السلام علیکم، آپ کا دوست عمران، ہم آپ کو اپنے چینل پی کے جانور میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آگے ویڈیو کے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ نے ابھی تک ہمارا اگر چینل پی کے جانور سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو جلد سے جلد آپ تک پہنچ پائے۔ ہم اس ٹائم ملوانہ موڑ جانور منڈی پہ کھڑے ہیں۔ یہ میں آپ کو ایک کراس نسل کی ایک گائے آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ تازی سوئی ہوئی گائے ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ بہت اچھا ہوا ہے، چاروں تھان بالکل علیحدہ ہیں۔ پہلے چاروں طرف سے میں ان کو آپ کو دکھاتا ہوں، پھر ان کے مالک سے بات کرتے ہیں۔ آئیے اب ان کے مالک سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام بھائی جان، نے کتنے سوئے دکھائے؟ میں نے پتا پڑا تقریباً اچھا تقریباً تیسرے سوئے دیو سی۔ اچھا یہ ہیٹ کیسا ہے؟ بچی ہے۔ اچھا بچی ہے۔ تقریباً کتنے لیٹر دودھ دے رہی ہے؟ تقریباً 20 لیٹر زیادہ دے رہی ہے اسی، ماشاء اللہ بہت۔ 1,60,000 مانگ رہے ہیں یہ بھائی۔ ان کے نیچے بچڑی ہے، اصل میں یہ بھائی کھڑے ہیں، ان کو ان کے ریٹ کا اتنا نہیں پتا تھا، ان کے مالک نے کچھ تو بتایا ان کے ریٹ کے بارے میں، وہ ان کا لے ریٹ 1,07,000 مانگ رہے ہیں اور تقریباً 20 لیٹر دودھ دے رہی ہے۔ ماشاء اللہ بہت ہی پیاری ہے، کراس ٹائپ کی ہے۔ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ کو دکھاتے رہیں، اس سے مزید ویڈیو دیکھ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔